बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इनायत उल्लाह काशिफ एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इंफॉर्मेशन। गुज़श्ता रोज़ सदर पाकिस्तान ने नेशनल फाइनेंस कमीशन के 11 मेंबरान की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी किया था। उस नोटिफिकेशन में सूबा बलूचिस्तान से 2 मेंबरान लिए गए। उनमें एक तो वहाँ के वज़ीर ख़जाना थे, सूबाई वज़ीर ख़जाना, और दूसरा रुकन जो बलूचिस्तान से लिया गया वो साबिक़ वज़ीर इत्तलात परवेज़ मुशर्रफ काबीना के जावेद जब्बार को बतौर मेंबर फाइनेंस कमीशन बलूचिस्तान की जानिब से लिया गया। नोटिफिकेशन होने के बाद तनाज़ा खड़ा हो गया और तनाज़ा ये है कि जावेद जब्बार का ताल्लुक़ सूबा बलूचिस्तान से नहीं बल्कि सूबा सिंध से है, और सूबा सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले, कराची से ताल्लुक़ रखने वाले जावेद जब्बार को नेशनल फाइनेंस कमीशन का मेंबर सूबा बलूचिस्तान से लिया गया। अब एतराज़ ये उठाया जा रहा है कि 1.25 करोड़ आबादी पर मुश्तमिल सूबा बलूचिस्तान में ऐसा कोई शख्स वहाँ पर मौजूद नहीं जिसको मेंबर फाइनेंस कमीशन बनाया जाता। मसला बढ़ा तो हुकूमत बलूचिस्तान के तर्जमान लियाकत शाहवानी ने अपना मौक़िफ़ दिया और कहा कि जावेद जब्बार का शुमार मुल्क की बासलाहियत शख्सियात में होता है, इसलिए उनकी तकर्री की गई है। और काबिल ज़िक्र बात मैं जो आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि बलूचिस्तान या किसी भी सूबे से जब किसी मेंबर की तकर्री की जाती है, 4 वो शख्सियात जो बतौर सूबाई वज़ीर ख़जाना काम कर रहे होते हैं वो तो सरकार के नुमाइंदे होते ही हैं, वो तो शामिल होते हैं। जो गैर सरकारी प्राइवेट लोग जिनको शामिल किया जाता है उनकी तकर्री भी सूबों की सिफारिश पर की जाती है, और जावेद जब्बार की जो तकर्री हुई है उसकी तकर्री की सिफारिश वज़ीर आला सूबा बलूचिस्तान जाम कमाल ख़ान की सिफारिश पर की गई है। अब जब तहफ़्फ़ुज़ात का जिक्र किया गया है तो वहाँ पर मैं ये बात काबिल ज़िक्र समझता हूँ कि जब वज़ीर आला बलूचिस्तान ने अज़ ख़ुद अपनी सिफारिश पर एक शख्स को जो कि सूबा बलूचिस्तान से नहीं था, उसका ताल्लुक़ सूबा सिंध से था, उसकी सिफारिश की है, तो सबसे पहले तो वज़ीर आला बलूचिस्तान ने ख़ुद अपनी अवाम, बलूचिस्तान की अवाम, बलूचिस्तान में बसने वाले लोगों, 1.25 करोड़ इंसानों की ख़ुद तौहीन की है। अब स्पीकर कौमी असम्बली हो या दीगर अपोजिशन जमातें हों या वहाँ के वकला हों जो ये समझते हैं कि वहाँ बलूचिस्तान के हकूक़ की नफ़ी की गई है, बलूचिस्तान के अवाम की तौहीन की गई है, तो सबसे पहले तो उनको ये बात समझना होगी कि ये तौहीन अगर हुई है तो ख़ुद उनके अपने वज़ीर आला जाम कमाल ख़ान ने की है। और जाम कमाल ख़ान को ये समझना चाहिए था कि 1.25 करोड़ आबादी के मुल्क में उनको एक ऐसा बासलाहियत शख्स नहीं मिला था जो सूबा बलूचिस्तान से होता, उनका नाम बतौर नेशनल फाइनेंस कमीशन भेज देते और सदर मुमलिकत उनकी तकर्री कर देते। तो इस तौहीन के पहलू में जो बुनियादी पहलू है वो यही है कि वज़ीर आला जाम कमाल ख़ान ने ये तकर्री उनकी सिफारिश पर हुई है, इसीलिए बलूचिस्तान के मैंडेट की, बलूचिस्तान के अवाम की तौहीन अगर कोई हुई है तो उसके ज़िम्मेदार वज़ीर आला जाम कमाल ख़ान है। रही बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जमान की वजाहत, मैं ये पूछूंगा कि क्या 1.25 करोड़ आबादी में कोई और बासलाहियत शख्स मौजूद नहीं था जो बलूचिस्तान के हकूक़ की बात करता, जो बलूचिस्तान के अवाम की बात करता, जो नेशनल फाइनेंस कमीशन में बलूचिस्तान की तरफ से अवाम की नुमाइंदगी करता। इतना बड़ा सूबा है, वहाँ पर यूनिवर्सिटी कायम है, वहाँ पर वकला मौजूद है, वहाँ का सेनेट के मेंबरान भी वहाँ पर हैं, वहाँ पर सूबाई असम्बली के अंदर भी लोग मौजूद हैं, वो बैठे हुए। क्या किसी ऐसे शख्स की तकर्री नहीं हो सकती थी जिसका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से होता? अब इस सवाल के जवाब का इंतज़ार रहेगा। अगर वज़ीर आला बलूचिस्तान ने जावेद जब्बार का नाम भेज दिया था तो सदर मुमलिकत
جو نوٹیفیکیشن کر رہے تھے ان کو چاہیے تھا کہ وہ تمام ممبران کی چھان بین کر لیتے. وہ خود بھی کراچی سے تعلق رکھتے ہیں, ان کو پتا تھا کہ کراچی سے ایک رکن کی جو ہے وہ تقرری کی جا رہی ہے, بلوچستان کے کھاتے میں ان کو ڈالا جا رہا ہے, تو وہ خود سکروٹنی کر سکتے تھے. وہ خود وزیر اعلیٰ جام کمال سے ایک دوسرا نام منگوا سکتے تھے. یہاں پر صدر مملکت نے بھی میں سمجھتا ہوں ایک ایسا کام کیا جو کہ آئین, اب یہ تو فیصلہ عدالت نے کرنا ہے کہ وہ آئینی ہے یا غیر آئینی ہے, کیونکہ یہ پٹیشن دائر ہو رہی ہے. میں اس کو ذاتی طور پہ جو ہے غیر آئینی سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا قدم کہ بلوچستان کے کھاتے میں کراچی کے شخص کو ڈال کر اس کی تقرری کرنا, صدر مملکت کو خود سوچنا چاہیے تھا, اور وہ ان کی تقرری نہ کرتے, کچھ دیر انتظار کر کے یا ٹیلی فونیکلی ان سے بات کر کے ایک دوسرا نام بھی وہاں سے منگوایا جا سکتا تھا, جو کہ بلوچستان کے عوام کی توہین کے مترادف نہ ہوتا. جاوید جبار کے حوالے سے بھی میں عرض کر دوں کہ جاوید جبار جو ہے بڑے باصلاحیت آدمی ہیں, یقیناً جو ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی بڑے قریب رہے ہیں, وزیر اطلاعات نشریات کے طور پر کام کر چکے ہیں پرویز مشرف کے دور میں, اور اس کے علاوہ وہ اپنی ایڈورٹائزنگ ایجنسی بھی چلاتے ہیں, وہ فلم ڈائریکٹنگ بھی کرتے ہیں, یقیناً باصلاحیت آدمی ہیں. ان کی صلاحیتوں سے کسی اور میدان میں بھی فائدہ اٹھایا جا سکتا تھا, لیکن یہ بلوچستان کے عوام پر ایک دفعہ پھر شب خون مارنے کے مترادف ہے کہ کراچی کے کسی آدمی کو آپ اٹھائیں اور اس کو بلوچستان کے کھاتے میں ڈالیں, اور بلوچستان کے کھاتے میں ڈال کر جو ہے وہ آپ اپنے من مانے فیصلے کروائیں. تو بلوچستان کے عوام میں جو بے چینی کی لہر دوڑی ہے, بلوچستان کے عوام میں بے چینی کی لہر یقیناً محسوس کی جا رہی ہے. وہاں کی سیاسی تنظیمیں, وہاں کی سماجی تنظیمیں اور وہاں کی جو وکلاء کی تنظیمیں ہیں وہ بھی اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں. میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ ایسے اقدامات ماضی میں بھی کیے جاتے رہے ہیں, جس کی وجہ سے بلوچستان کے عوام کا وفاق کے ساتھ تعلقات میں دراڑیں بڑھتی رہی ہیں. کیونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا ماضی میں کہ کبھی آئی جی جو ہے وہ یہاں سے اٹھا کر وہاں لگا دیا جاتا, کبھی سیکٹری صاحبان یہاں سے اٹھاتے اور وہاں پر لگا دیے جاتے. بلوچستان کے پراپر لوگوں کو سروسز میں جو ہے وہ جگہ نہیں دی جاتی تھی, جس کی وجہ سے صوبہ بلوچستان کے عوام میں تحفظات بڑھتے جاتے تھے. اب تحریک انصاف کی حکومت انصاف کا نعرہ لگا کر آئی تھی, اور انصاف کیا ہوا کہ کیا یہ انصاف ہے کہ صوبہ بلوچستان میں ایک ایسے شخص کی تقرری کرنا جس کا تعلق صوبہ سندھ سے ہو, اس کو بلوچستان کے کھاتے میں ڈال دینا؟ سب سے بڑی ناانصافی تو یہی ہے. اگر آپ بلوچستان کے عوام پر اعتماد نہیں کریں گے تو پھر کس پر اعتماد کریں گے؟ آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ بلوچستان پاکستان کا حصہ رہے, وہاں پر جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں وہ ختم کر دی جائیں اور وہ اپنا رول بھی پلے نہ کریں. اب اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ علیحدگی پسند تنظیموں کو رول ختم کرنا ہے تو پھر آپ کو صوبہ بلوچستان کے عوام پر اعتماد کرنا ہوگا. یہ اب بلوچستان کے عوام پر اعتماد اور عدم اعتماد کے درمیان ایک بہت بڑا فساد ہے. اگر آپ بلوچستان کے عوام پر اعتماد نہیں کریں گے تو پھر تحفظات میں اضافہ ہوگا. جب تحفظات میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر مسلح جدوجہد کا راستہ لوگ اپنا لیتے ہیں. اس لیے موجودہ حکومت نے بھی بلوچستان کے عوام کے زخموں پر نمک پاشی کی ہے, بجائے اس کے کہ ان کے اعتماد کو بڑھایا جاتا, ان کے اعتماد کو بہتر کیا جاتا. وہاں سے آپ لوکل سطح کے پولیٹیشین, چاہے وہ آپ کے قریب کے ہی ہوتے, آپ وہاں کا لے لیتے, کسی اور شخصیت کو وہاں سے آپ لے لیتے, کسی یونیورسٹی کے پروفیسر کو یا کسی دیگر جو اس کرائٹیریا پر پورے اترتے, آپ ان کو اپنے ساتھ ملا لیتے تو آپ بہتر نتائج حاصل کر سکتے تھے. اب نیشنل فائنانس کمیشن جو ہے اس طرح اب متنازع ہو گیا ہے, اور ایک تنازع پھر حکومت تحریک انصاف کے گلے میں پڑنے جا رہا ہے. یہاں پر صدر صاحب کو غیر متنازع رہنا چاہیے تھا, یہ متنازع نوٹیفیکیشن کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. اگر انہوں نے کر دیا ہے تو اب دو راستے ہیں, یا تو اس نوٹیفیکیشن کو واپس لے لیا جائے نمبر 1, یا نمبر 2 جاوید جبار خود سمجھدار آدمی ہے, اس نیشنل فائنانس کمیشن سے خود کو علیحدہ کر لے. تیسرا راستہ یہ ہے جیسے ہائی کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کیا جا رہا ہے, اور وہاں سے اگر یہ فیصلہ آ جاتا ہے اور قلعدم قرار دے دیا جاتا ہے
تو یقیناً ایک بہت بڑی سبکی ہوگی موجودہ حکومت کی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کی انفارمیشن آپ کو بہت پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے اور ویڈیو کو بھی شیئر کر دیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت